बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। हमारे चैनल उर्दू कहानी पॉइंट में खुशामदीद। नाज़रीन, आज मैं आपके लिए दिलचस्प और सनसनीखेज कहानियाँ लाई हूँ। तो आप सबसे गुजारिश है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि आपको हमारी वीडियोस मिलें सबसे पहले। मैं बंगले में नौकरी करती थी। आज बड़े साहब की बेटी की शादी थी। मैं काम करने के साथ अपनी छोटी बेटी को भी ले गई, लेकिन मेरी बेटी को देखते ही बड़े साहब ने कहा वो मेरी बेटी से निकाह करना चाहते हैं। मैं सोच में पड़ गई क्योंकि इनकी उम्र 65 साल थी और मेरी बेटी सिर्फ 14 साल की थी। पर सोचा बेटी बड़े घर में राज करेगी। इसी वक्त बेटी का निकाह बड़े साहब से हो गया। अगले दिन सुबह नाश्ता लेकर गई। मुलाजिम मुझे देखते घबरा गए। मैं जो ही अंदर गई पत्थर हो गई कि ना जाने अल्लाह इन लोगों को इस कदर क्यों नवाजता है, जबकि हम जैसे लोग उम्र भर हर चीज़ के लिए तरसते रहते हैं। ये लोग कितना खाना ज़ाया करते हैं, अल्लाह इनसे सब कुछ छीन क्यों नहीं लेता। मैं आज अपने मालिक के घर की फ्रिज की तफसीली सफाई कर रही थी और इसमें से गला सड़ा हुआ खाना निकालते हुए मुझे दिली तकलीफ हो रही थी। ये खाना जो फ्रिज में पड़ा पड़ा ख़राब हो गया और अब कूड़ेदान की सीनत बनने वाला था। अगर ये इस घर के किसी मुलाजिम को दे दिया जाता तो हम जैसे लोग पेट भरकर खाना खा लेते। मैं गुस्से से सोच रही थी। मुझे अपने मालिकिन से शदीद नफरत थी। ना जाने उनसे नफरत ज़्यादा थी या उनसे हसद ज़्यादा थी। मैं अक्सर सोचा करती थी कि आखिर इन लोगों में ऐसा क्या खास है जो अल्लाह ने इन्हें इतना नवाज रखा है। मैं जब भी अपनी मालकिन को देखती वो घर भर में हम पर हुक्म चलाती होती तो मैं अपने तसव्वुर में इसे मुलाजमा बना लिया करती थी और इससे घर के सारे काम करवाया करती थी। मेरे दिल में अक्सर ये ख्वाहिश उठती थी कि काश मेरी शादी नवाज जैसे निकम्मे इंसान के साथ ना होती, मेरी शादी मालिक से हुई होती तो आज मैं और मेरी बेटियां इस घर की मालकिनें होती। मैं अभी इस काम से फारिग नहीं हुई थी कि मेरी मालकिन दनदनाती हुई किचन में दाखिल हुई। वो कहने लगी, तुम सब जल्दी से अपना अपना काम ख़त्म करो और मेरे पास आओ। आज हमारे घर खास मेहमान आने वाले हैं, इसलिए कुछ खास इंतज़ामत करना है। वो इतना कहकर चली गई थी जबकि मेरे साथी मुलाजमाएं बड़ी मस्तदी से हाथ चलाने लगी थीं। वो ये सब क्यों कर रही थीं? महज मालकिन को खुश करने के लिए। मैं जब ये सब देखती तो मुझे मज़ीद गुस्सा आने लगता था। खैर आज का सारा दिन बहुत ज़्यादा मसरूफ़ रहा। 20 तो डिशेस बनाई गई थी। मैं ये सोच सोच कर हलकान हो रही थी कि आखिर आज न जाने हमारे घर कितने मेहमान आने वाले हैं। असल हैरत का झटका तो मुझे तब लगा था जब मालकिन के सिर्फ 3 मेहमान आए थे। इतना ज़्यादा खाना फ़कत इन 3 मेहमानों के लिए बनाया गया था। अगर ये खाना हम जैसे लोगों के घर में बनता तो गरीब की बेटी की बारात निपट जाना थी। बाद में ये खुला कि मालकिन की बेटी निम्रा के लिए बहुत आला ख़ानदान से रिश्ता आया है। मुझे निम्रा की किस्मत पर रश्क आने लगा था। क्या किस्मत पाई थी इन लोगों ने, क्या ठाट बाट थे इन लोगों के। अच्छे घरों में पैदा होती थी और फिर अच्छे घरों में ब्याह कर चली जाती थी। निम्रा इतनी खूबसूरत नहीं थी, बस ये था कि इसमें नखरा बहुत था। मालिक की जान थी अपनी बेटी में। वो इस पर दुनिया जहां कुर्बान करने को तैयार रहते थे। बस इसी वजह से वो खुद को कोई अप्सरा समझने लगी थी। घर जाकर भी मैं सारा दिन कुड़ती रही थी। मैं अपनी बेटियों को देखती, वो निम्रा से हर लिहाज में खूबसूरत थी। मेरे दिल में ख्याल आया कि काश निम्रा की बजाय मेरी सानिया की शादी वहाँ हो जाए जहाँ निम्रा ब्याही जाने वाली है। सानिया मेरी सबसे कम उम्र बेटी थी और इतनी हसीन थी कि इस पर कांच की गुड़िया का गुमान होता था। मैंने दिल ही दिल में एक इरादा बना लिया था और दुआ करने लगी थी कि मैं इस इरादे में कामयाब हो जाऊं। सुबह जब मैं काम पर गई तो पता चला कि परसों निम्रा की शादी है, मगर हैरत की बात यह थी कि वो इस शादी से खुश नहीं थी। हाँ भाई, जिस लड़की को अपने वालिदैन के घर में ही सब कुछ मिल जाए
फिर इसने ससुराल जाकर क्या करना है। खैर मैं निम्रा के कमरे में गई। मैं बोली, बीबी जी, मेरी छोटी बेटी की बहुत ख्वाहिश है कि वो आपकी शादी में शिरकत करे। आप तो जानते हैं हम गरीब लोग हैं, हमारा खाना पीना ही बहुत मुश्किल से होता है, फिर हम तो कपड़े वगैरह बनाने का सोच ही नहीं सकते। हो सके तो आप अपना कोई पुराना लिबास निकाल कर मेरी बेटी के लिए दे दें। निम्रा हमेशा मेरी बेटियों के लिए कपड़े दे दिया करती थी। आज भी वो उठी तो अपनी अलमारी से बेहतरीन लिबास निकाल कर मुझे थमा दिया। कहने लगी, तुम्हारी बेटी को जो लिबास पसंद आया इसे कहना वही पहन कर आए। मैं निम्रा को दुआएं देती हुई उठकर खड़ी हो गई थी। मैं ये भी जानती हूँ कि इस जैसी अमीर लोग को किसी किस्म की दुआ की ज़रूरत नहीं होती, मगर फिर भी इन्हें दुआ का बड़ा लालच होता है। वो चाहते हैं कि हर कोई झोलियाँ उठा उठा कर इनको दुआएं दे। खैर मैं वो लिबास लेकर घर आ गई थी। मेरी बेटियाँ बहुत खुश हो चुकी थीं। मैंने वो सारे लिबास अपनी एक एक बेटी में तकसीम कर दिए थे। फिर मैंने सानिया को अपने कमरे में बुला लिया था। मैं बोली, सानिया, तुम जानती हो ना, तुम अपनी बहनों में सबसे ज़्यादा खूबसूरत हसीन हो और मैं तुम्हें चाहती भी बहुत ज़्यादा हूँ। वो मुस्कुरा दी थी। वो बोली, जी अम्मी, मैं जानती हूँ। सब कहते हैं जब तुम अपनी नीली आंखें मटका कर देखती हो तो और भी ज़्यादा हसीन लगती हो। मैं बोली, सानिया, परसों मैं तुम्हें अपने मालिकों के घर लेकर जाऊँगी। वहाँ पर सब बहुत अमीर अमीर लोग आए होंगे। तुमने किसी लड़के को अपनी जानिब मुतवज्जह करना है ताकि तुम्हारी शादी भी अमीर लोगों में हो जाए और हमारे दिन फिर जाए। वो हंसती थी और बोली, अम्मी, ये तो मेरे बाएं हाथ का काम है। आप नहीं जानती मैं हूँ क्या चीज़। मैंने इसके सर पर चपत लगाई और मुस्कुराती हुई कमरे से बाहर निकल आई। अब तो मैं उठते बैठते यही दुआ कर रही थी कि या अल्लाह, मेरी सानिया का जोड़ा अमीर घर में लिख दे, मेरी बेटी को रातों रात करोड़पति बना दे। खैर मैं अपनी बेटी को वक्फे वक्फे से ट्रेनिंग देती रही थी और जब शादी का दिन आया तो इसे महल्ले की ब्यूटी पार्लर से तैयार करवा कर शादी में लेकर गई। मेरे मालिक के घर में ज़्यादा मेहमान नहीं आए थे। इन्होंने शादी का फंक्शन घर पर ही रखा था और यही कोई इक्का दुक्का लोग आए हुए थे। मैंने अपनी बेटी से कह दिया था कि जो लड़का भी तुम्हारे दम में फंसे इसे फंसा लेना। मैं एक माँ होकर अपनी बेटी को बेहयाई का दर्स दे रही थी। ना जाने मुझे क्या हुआ था। मैं पैसे की लालच में इस कदर अंधी हो चुकी थी। खैर जब मालिक और मालकिन आए तो मैंने सानिया से कहा कि इन्हें सलाम करो, खुशी का मौका है, हो सकता है 1000-2000 तुम्हारे हाथ में थमा दें। सानिया ने निहायत अदब से और आंखें मटका मटका कर मालिक और मालकिन को सलाम किया था। मालकिन तो मेरी बेटी को एक नज़र देखकर आगे बढ़ गई थी। इसने तो सलाम का जवाब देना भी गवारा नहीं किया था, जबकि मालिक ने मेरी बेटी को बड़ी गहरी निगाहों से देखा था। वो बोले, क्या नाम है इसका? जी मालिक, सानिया है इसका नाम। बोले, सानिया तुम जाओ, जाकर फंक्शन देखो। इन्होंने भी मेरी बेटी के हाथ में एक धेला भी नहीं रखा था। सानिया ने मुझे इशारा किया और चली गई। मैं भी आगे बढ़ने लगी तो मालिक बोले, मेरी बात सुनो। मैं इनकी जानिब देखने लगी थी। वो बोले, क्या उम्र है तुम्हारी बेटी की? मैंने उन्हें सानिया की उम्र बताई तो वो कुछ परेशान से नज़र आने लगे। बोले, बहुत कम उम्र है तुम्हारी बेटी की, तो अभी तो इसकी शादी की उम्र ही नहीं है। शादी की बात सुनकर मेरे कान खड़े हो गए थे। मैं बोली, क्यों, क्या हुआ मालिक? इसका तो अभी कोई रिश्ता नहीं आया, तो शादी कहाँ से होगी? मालिक सेरे लब मुस्कुराने लगे थे। इन्होंने दिल पर हाथ रखकर कहा, तुम्हारी बेटी सानिया मेरे दिल पर लगी है, मैं इससे शादी करना चाहता हूँ। बोलो, अपनी बेटी का हाथ दोगी मेरे हाथ में? मैं एकदम हक्का बक्का रह गई थी। मैं बोली, मालिक आप तो उम्र में इससे बहुत बड़े हैं। वो मुस्कुरा कर कहने लगे, हाँ उम्र में तो बड़ा हूँ। तुम जानती हो क्या, मैं अपनी आधी जायदाद तुम्हारी बेटी के नाम लिखने को तैयार हूँ। यह सुनकर मेरी आंखें चमक पड़ी। मैं बोली, साहब जी, जैसा आप कहेंगे वैसा ही होगा। अगर आप कहें तो मैं अभी अपनी बेटी का निकाह आपके सर पर दूं। मालिक मुस्कुराने लगा था। वो बोला, हाँ तुम्हारा ख्याल तो बहुत अच्छा है, जाओ अपनी बेटी को तैयार करो। मैं बोली, मालिक आज तो आपकी बेटी की शादी है, मालकिन को इल्म हो गया तो वो हंगामा खड़ा कर देंगी। मेरी बात सुनकर मालिक का कहका बुलंद हुआ था।
وہ کہنے لگے میری بیوی میرے فیصلوں پر اف بھی نہیں کرتی۔ میں نے سر ہلایا اور آگے بڑھ گئی تھی۔ مجھے ان امیر لوگوں کی سمجھ نہیں آتی، حالانکہ ساری زندگی بیت گئی ان کے جوتے برتن دھوتے دھوتے۔ نہ جانے وہ ہنسنے والی بات پر کیوں نہیں ہنستے اور بلا وجہ کیوں ہنستے چلے جاتے ہیں۔ خیر میں جلدی سے ثانیہ کے پاس گئی اور بولی ادھر آ کر میری بات سن۔ اس نے آنکھوں ہی آنکھوں میں مجھے اشارہ کیا اور میرے ساتھ چل پڑی۔ میں اسے کونے میں لے گئی اور بولی ہم یہاں جس مقصد کے لیے آئے تھے وہ پورا ہو گیا ہے۔ میری بیٹی کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئی تھی۔ کہنے لگی امی میرے سر پر ہاتھ رکھ کر قسم کھا کہ تو سچ کہہ رہی ہے۔ وہ بولی امی بتا کون سا لڑکا میرے لیے پسند کیا ہے۔ میں بولی ثانیہ تم میرے مالک کو بہت پسند آ گئی ہو، وہ تم سے شادی کرنا چاہتے ہیں۔ وہ حیران ہوئی اور بولی امی آپ چاہتی ہیں کہ میں اس بڈھے سے شادی کر لوں؟ یہ تو گھاٹے کا سودا ہے، مجھے منظور نہیں ہے۔ میں بولی ارے پگلی تم میری بات سمجھنے کی کوشش کرو، اگر تمہاری شادی کسی لڑکے سے ہوتی تو ساری جائیداد اس تک آتے آتے سالوں لگ جانے تھے۔ ظاہر سی بات ہے اولاد کے پاس تو جائیداد تب ہی آتی ہے نا جب باپ کا انتقال ہو جائے، جبکہ اب تو سیدھا سادہ ہر چیز کی مالکن بن جائے گی۔ مالک نے کہا ہے کہ وہ شادی میں اپنی آدھی جائیداد تمہارے نام لکھ دیں گے، تم ان کے ہوتے ہوئے بھی عیش کرو گی، اور جب وہ اللہ کو پیارے ہو جائیں گے تو اپنی پسند کے کسی لڑکے سے شادی کر لینا۔ میری بات سن کر میری بیٹی ہنسنے لگی تھی۔ وہ بولی امی آپ کو علم ہے کیا میں آپ کو ساری اولاد میں سے زیادہ عزیز کیوں ہوں؟ امی بولی کیوں؟ میں کہنے لگی کیونکہ میں ساری کی ساری آپ پر گئی ہوں، آپ میں اور مجھ میں کوئی فرق نہیں ہے، ہم دونوں کی سوچ بہت ملتی ہے۔ میں ہنستی تھی۔ میری بیٹی اس سے شادی کے لیے رضامند ہو گئی تھی۔ بیٹی امیر ہو کر ہمیں بھول مت جانا، ہمارا بھی حصہ رکھنا۔ وہ کہنے لگی امی آپ اس بات کی ہرگز فکر مت کریں، شادی کے دوسرے دن آپ کو اور اپنی بہنوں کو اس کوٹھی میں نہ بلوایا تو میرا نام بدل دینا، آپ نے بس گھر جا کر اپنی پیکنگ شروع کر دینی ہے۔ ہم دونوں ماں بیٹی نے صلاح مشورہ کر لیا تھا، میں نے اپنی رضامندی مالک تک پہنچا دی تھی، پھر انہوں نے جھٹ پٹ مولوی صاحب کو بلا لیا تھا۔ نکاح کے وقت مالک نے مجھے مہمانوں کے لیے مشروب لینے بھیج دیا تھا۔ مجھے اپنی بے عزتی محسوس ہوئی تھی، اب تو میں مالک کی بیوی کی ماں تھی، پھر اب وہ مجھے کام کا کیوں کہہ رہے تھے؟ خیر میں مشروب لے کر آئی تھی، نکاح کے معاملات نپٹ چکے تھے۔ مالک بولے اب تم اپنے گھر جاؤ، بیٹی تمہاری رخصت ہو کر میرے گھر آ چکی ہے، اب تمہارا کام ختم ہو گیا۔ میں مسکرا کر بولی آپ کا جو حکم۔ میں وہاں سے نکل گئی جبکہ میرے لبوں پر طنزیہ مسکراہٹ پھیل چکی تھی۔ مالک نے کیا سمجھ رکھا ہے کہ بیٹی کی رخصتی کے بعد میرا کام ختم ہو گیا ہے، بلکہ میرا کام تو ابھی شروع ہوا ہے۔ ابھی تو میں نے مالک کی پہلی بیوی کو طلاق بھی دلوانا تھی۔ خیر میں گھر واپس لوٹی تو شام ہو چکی تھی، میرا شوہر بھی کام سے آ چکا تھا۔ وہ میری جانب دیکھ کر بولا ثانیہ کہاں ہے؟ اب مجھے اپنی خوشی کے اظہار کا موقع ملا تھا۔ میں تالی بجا کر بولی میں ثانیہ کو اپنی مالکن بنا آئی ہوں۔ میرے شوہر کے ماتھے پر بل پڑ چکے تھے۔ وہ بولا کیا کہا تم نے؟ میں کچھ سمجھا نہیں۔ میں ہنستی تھی۔ میں بولی ہاں میں جانتی ہوں تم ایک نمبر کے بدھو ہو، اگر بدھو نہ ہوتے تو آج تم کچھ کرنے کے قابل ہوتے۔ خیر میں نے ثانیہ کی شادی اپنے مالک سے کر دی ہے۔ مالک نے وعدہ کیا ہے کہ وہ اپنی آدھی جائیداد ثانیہ کے نام کر دے گا، اور ہاں ثانیہ نے تم سب کے لیے یہ پیغام دیا ہے کہ اپنے اپنے کپڑے پیک کر لو، وہ بہت جلد گاڑی بھجوا کر ہم سب کو اپنی کوٹھی میں بلوا لے گی۔ میرا شوہر غصے سے چیخنے لگا تھا۔ وہ بولا تمہارا دماغ تو ٹھیک ہے جاہل عورت، تم نے پیسے کی لالچ میں میری پھول جیسی بچی کی شادی ایک بڈھے سے کروا دی۔ میں نے سر جھٹک دیا اور کہا بولتے رہو جو بولنا ہے، اور خود اپنی بیٹیوں کے پاس آ گئی تھی۔ میں بولی تم سب کے بھی دن پھرنے والے ہیں، ثانیہ تم سب کا رشتہ بھی بہت ہی امیر لوگوں میں کروا دے گی۔ میری بیٹیاں بھی مجھ پر گئی تھیں، ترقی کرنے کی شوقین تھیں، آگے بڑھنے والوں میں سے تھیں، وہ سب خوش ہو گئی تھیں۔ میں ان سب سے فارغ ہو کر اپنے بستر پر آ کر لیٹ گئی تو سوچنے لگی کہ میں نے کہیں گھاٹے کا سودا تو نہیں کر دیا۔
مجھے چاہیے تھا کہ مالک سے کہتی کہ اس نکاح کے عوض مجھے 10 لاکھ دیں۔ ان کے پاس جتنا پیسہ، یہ رقم تو ان کے لیے معمولی سی ہوگی۔ اوف اللہ، میں نے تب پیسے کیوں نہ مانگے، یہ سوچ سوچ کر میں بے چین ہونے لگی تھی۔ خیر میں نے سوچا کہ چلو صبح جا کر مالک سے پیسے نکلوا لوں گی۔ ساری رات مجھے سہانے سہانے سے خواب آتے رہے تھے، مگر میرے سارے خواب کا ستیہ ناس ایک کالے سانپ نے کر دیا تھا۔ وہ نہ جانے کہاں سے کنڈلی مار کر میرے سامنے آ جاتا تھا۔ خیر صبح ہوئی تو میں نے اپنی بیٹیوں سے کہہ دیا تھا کہ اپنی تیاری مکمل رکھنا، وہ کسی بھی وقت ہم کو بلا لے گی۔ میں نے رستے سے ہی آدھا ناشتہ لے لیا اور کوٹھی کی جانب بڑھ گئی۔ ملازم دیکھ کر مجھے حیران ہو رہے تھے، جبکہ میں بڑی ادا سے آگے بڑھ رہی تھی، مگر جو ہی حویلی میں داخل ہوئی تو مجھے سانپ سونگھ گیا تھا، کیونکہ وہاں تو میں ہکا بکا کھڑی رہ گئی تھی۔ ناشتے کے شاپر میرے ہاتھ سے چھٹ کر نیچے جا گرے تھے۔ میں تھر تھر کانپنے لگی تھی۔ میری سمجھ میں کچھ نہیں آ رہا تھا، اس لیے دیوانہ وار وہاں سے بھاگ آئی تھی۔ میں سڑک پر بیٹھ کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی تھی۔ مجھے میرے لالچ نے ڈبو دیا تھا۔ مجھے وہ دن یاد آنے لگے تھے جب میں جوان اور بہت حسین تھی۔ تب میری امی بھی لوگوں کے گھروں میں کام کیا کرتی تھی۔ مجھے ایک کوٹھی کی مالکن نے اپنی بہو بنانا چاہا تھا۔ ہوا کچھ یوں تھا کہ مالک کے گھر اولاد نہیں ہوئی تھی۔ انہوں نے پہلے بھی 2 شادیاں کر رکھی تھیں، مگر اولاد کی نعمت سے محروم رہے تھے، اس لیے ان کی والدہ نے چاہا کہ میری شادی ان سے کروا دی جائے، مگر میری ماں نے انکار کر دیا تھا۔ کہنے لگی میں پہلے سے شادی شدہ مرد کو اپنی بیٹی نہیں دوں گی۔ مجھے جب اس سب کا پتہ چلا تھا تو میں نے بہت احتجاج کیا تھا۔ میں بولی امی مجھے یہ رشتہ منظور ہے، آپ میری شادی وہاں کروا دیں، مگر امی نے میری ایک نہ سنی اور میری شادی اس ٹوٹ پنجے سے کروا دی تھی، جس کے ساتھ بیاہ کے بعد میرے نصیب بھی میری ماں جیسے ہو گئے تھے۔ مجھے بھی لوگوں کے گھروں میں کام کرنا پڑتا تھا۔ خیر میں نے اپنی اولاد کے لیے بہت بہترین سوچا تھا، مگر وہ ہوا جو ہونا نہیں چاہیے تھا۔ میرے اندر غصہ بڑھنے لگا تھا، اس لیے میں ایک بار پھر سے حویلی چلے گئی تھی۔ اس بار مجھے مالک بھی مل گئے تھے۔ میں نے غصے میں ان کی گریبان پکڑ لیا تھا۔ وہ بولے کیا بات ہے، تم اپنے حواس میں تو ہو نا، جانتی ہو نا کیا کر رہی ہو؟ میں چیخ چیخ کر بولی اگر آپ کی بیٹی اس گھر میں موجود ہے تو میری بیٹی کہاں چلی گئی؟ مالک نے ایک جھٹکے سے اپنا گریبان مجھ سے چھڑایا تھا۔ ان کے چہرے پر عجیب سی مسکراہٹ پھیل گئی تھی۔ وہ بولے چلو میں تمہیں ایک کہانی سناتا ہوں۔ دراصل ہوا کچھ یوں تھا کہ اس دنیا میں میری فقط ایک ہی بیٹی ہے، نمرا۔ نمرا سے مجھے بے انتہا محبت ہے، اتنی محبت کہ میں لفظوں میں بیان نہیں کر سکتا، میرے پاس الفاظ ہی نہیں کوئی۔ وہ کسی اور لڑکے کو پسند کرتی تھی اور اس سے شادی بھی کرنا چاہتی تھی۔ میں بھی شادی پر رضامند تھا۔ میں نے پچھلے 10 سالوں میں جتنا بھی مال غیر قانونی طریقے سے جمع کیا تھا وہ قانون کی نگاہوں میں آ گیا تھا۔ میں چاہتا تھا کہ قانون اپنی آنکھیں بند کر لے، اس کے لیے مجھے اپنی اکلوتی بیٹی کی قربانی دینا پڑی تھی۔ میں نے ایک بہت بڑے بزنس مین سے اپنی بیٹی کی شادی کرنے کا ٹھان لیا تھا۔ وہ بزنس مین مجھ سے بھی 10 سال بڑا تھا، مگر کیا کرتا، میں اپنی محنت کی کمائی یوں برباد ہوتے میں نہیں دیکھ سکتا تھا، اس لیے میں نے اپنی بیٹی کا سودا کر دیا۔ وہ شادی طے پا گئی تھی۔ شادی کے دن میری بیٹی میرے گلے لگ کر پھوٹ پھوٹ کر روتی رہی۔ وہ بولی ڈیڈ آپ میرے ساتھ اتنا بڑا ظلم نہ کریں، آپ اگر اپنی بات سے باز نہ آئیں تو میں اپنے سسرال جاتے ہی خود کو ختم کر لوں گی۔ اب میں بہت بڑی مصیبت میں پھنس چکا تھا۔ اب میں کیسے اس شادی سے بچ سکتا تھا؟ میرے پاس تو کوئی اور راستہ بھی نہیں تھا۔ اسی دن تم اپنی بیٹی کو لے کر ہمارے گھر آئی تھی۔ میں نے تمہاری بیٹی کا ہاتھ مانگا تھا تو تم عمر کے فرق کو بھول کر پیسے کے لیے راضی ہو گئی تھی۔ اس کام کے لیے مجبور کیا تھا۔ انہوں نے میرے سامنے 30 لاکھ روپے رکھ کر چیک کاٹ کر مجھے تھما دیا تھا۔ وہ بولے یہ تمہاری بیٹی کی قیمت ہے۔ میں نے لرزتے ہاتھوں کے ساتھ وہ چیک تھام لیا تھا۔ میں ان بڑے لوگوں کے ساتھ لڑ نہیں سکتی تھی، مقابلہ بھی نہیں کر سکتی تھی، کیونکہ میں تو مجبور تھی۔ میں وہ پیسے لے کر گھر آ گئی تھی۔ میری بیٹیاں کہنے لگی امی یہ پیسے کہاں سے آئے ہیں؟ میں بولی یہ تم لوگوں کے لیے ثانیہ نے بھیجے ہیں۔ میرا شوہر بولا سچ سچ بتاؤ کیا ہوا ہے؟ میں نے اسے ساری بات بتا دی تھی۔
اس نے اپنا ماتھا پیٹ لیا تھا۔ وہ بولا، تم نے میری بیٹی کے ساتھ بہت بڑا ظلم کیا ہے، نہ جانے وہ کہاں کہاں خوار ہوتی پھر رہی ہوگی۔ میرا شوہر بولا، تمہارے مالک نے جس شخص کے ساتھ بزنس ڈیل میں تمہاری بیٹی کی شادی کی ہے، وہ اپنی کسی بزنس ڈیل کے لیے تمہاری بیٹی کو آگے بیچ دے گا۔ اب اس کی قسمت میں ساری زندگی خواری ہے، یہ کسی اور نے نہیں بلکہ تم نے لکھی ہے۔ میں پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی تھی۔ میں بولی، تمہارے پاس کوئی راستہ نہیں ہے کیا؟ ہم اپنی بیٹی کو کیسے واپس لائیں؟ میرا شوہر بھی رو رہا تھا اور وہ بولا، میری اتنی اوقات نہیں کہ میں ان امیر لوگوں کے ساتھ مقابلہ کر سکوں۔ کاش میں اتنا بے بس نہ ہوتا اور کچھ کرنے کے لیے قابل ہوتا۔ آج اس واقعے کو پورے 2 سال بیت گئے ہیں۔ مالک کے دیے ہوئے 30 لاکھ سے ہماری زندگی بدل گئی ہے۔ میری بیٹیاں ہر قسم کی نعمتوں میں کھیلتی ہیں، مگر مجھے یہ پیسے چبھتے ہیں۔ ایسا لگتا ہے جیسے یہ میری ثانیہ کے خون کے اوس ملنے والی رقم ہے۔ مجھے یہ پیسہ برا لگتا ہے۔ آج مجھے سمجھ میں آتا ہے کہ میری ماں نے میری شادی ایک امیر آدمی سے کرنے کے بجائے ایک غریب آدمی سے کیوں کر دی تھی؟ کیونکہ وہ مجھے عزت کی زندگی تو دے رہا تھا نا۔ میں نے بھی اپنی باقی بیٹیوں کی شادیاں اپنے جیسے لوگوں میں کرنے کا سوچ رکھا ہے۔ کاش میں ثانیہ کی قربانی دینے سے پہلے سنبھل جاتی۔ مجھے تو یہ بھی معلوم نہیں کہ اس جنم میں میری ملاقات کبھی میری بیٹی سے ہو پائے گی یا نہیں۔ میری آپ سب سے گزارش ہے کہ میرے لیے دعا کریں کہ میری ممتا کو سکون مل جائے اور میری ثانیہ میرے پاس واپس آ جائے، اور میری ثانیہ میرے پاس واپس آ جائے، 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 پاس واپس آ جائے۔